अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज मेरा टॉपिक है नज़र बद। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नज़र बरहक है और नज़र इंसान को लगती है, और जो कमज़ोर जान होती है जैसे कि बच्चे, उनको सबसे पहले असर करती है नज़र। जैसे कि मौसम जब चेंज होता है तो सबसे ज़्यादा बच्चे बीमार होते हैं, उसी तरह से जो नज़र होती है वो बच्चों पर ज़्यादा असर करती है। इसलिए हमें नज़र की हिफाजत की दुआ पढ़नी चाहिए। और उस दुआ को बताने से पहले मैं एक वाक़या बताना चाहती हूँ, और वो रियल वाक़या है कि एक लेडी, उनके बच्चे, अक्सर वो अपने बच्चों की फ़ोटोज़ व्हाट्सएप पर और इस तरह से लोगों के पास भेजना वो किया करती थी, और बच्चे अक्सर बीमार हुआ करते थे। कहती थी बच्चे मुसलसल बीमार रहते थे, और मेरी माँ जो थी वो मुझे मना करती थी कि तुम इस तरह से बच्चों की फ़ोटोज़ मत लगाया करो, किसी के पास मत भेजा करो। लेकिन वो नहीं उस बात को पर यकीन करती थी। कहते नहीं, जब इंसान पढ़ लिख जाता है तो वो ज़्यादा अपने आप को एडवांस समझने लगता है और चीज़ों पर यकीन कम करता है। तो वो अक्सर बच्चे बीमार हुआ करते थे, तो कहने लगी कि मुझे अपनी जो मेरी माँ कहती थी उस बात पर मुझे यकीन नहीं था। तो कहने लगी, एक बार ऐसा हुआ कि मेरा बाहर घूमने जाना हुआ, कि जैसे कि हम लोग हर साल घूमने जाते थे पूरी फैमिली से, मेरे मायके से पूरी फैमिली से सब हम लोग मिलकर जाते थे घूमने के लिए। तो हर साल की तरह उस साल भी हम लोग घूमने जा रहे थे और बड़े ही एक्साइटेड थे। और आखिरी जाने से एक दिन पहले की ये वाक़या है कि मैं खूब पैकिंग में लगी हुई थी, मशरूफ़ थी, और उतने में ही मेरी एक फ्रेंड आती है मेरे घर। और फ्रेंड आती है, तो मैं इतनी खुश थी कि उससे अपनी सारी खुशियाँ शेयर करने लगती हूँ कि देखो हम लोग वहाँ पर जाएंगे और इस तरह से एंजॉय करेंगे, और हम लोग हर साल जाते, मेरे शौहर हर साल हमें वहाँ पर ले जाते हैं, हम इस तरह से फ़ोटो क्लिक करेंगे, ये करेंगे, सब चीज़ें। वो बहुत खुश एक्साइटेड होकर उससे बता रही थी। कहते हैं कि वो चुपचाप सुनती रही, उसने सिर्फ एक मेरी बात का एक जवाब दिया कि मेरी शादी के 10 साल हो चुके हैं और मेरे शौहर मुझे एक बार भी कहीं घुमाने नहीं ले गए बाहर। तुम बहुत खुशकिस्मत हो जो तुम्हारा शौहर इतना अच्छा है, तुम्हें हर साल घुमाने ले जाता है। कहती वो बात कहकर वो वहाँ से चली गई, और मैं जिस तरह से कामों में अपने मशरूफ़ थी पैकिंग में, मैं फिर से उसी कामों में मशरूफ़ हो गई पैकिंग करने में। तो कहने लगी बस हम लोग सुबह का जब वक्त हुआ जाने का, निकलने का, तो सारी पैकिंग तो रात में हो चुकी थी, बस सुबह तो तैयारी करनी थी। और तैयारी करके मेरे हस्बैंड और बच्चे गाड़ी में बैठे हुए मुझे बार बार गाड़ी का हॉर्न बजा रहे थे, और बस मैं निकल ही रही थी कि मुझे अपने शौहर का जो ब्रश होता, टूथब्रश, उस पर नज़र पड़ती है कि मैंने इसको रखना भूल गई। तो कहती कि मैंने हाथ में लिया, और हाथ में लेकर मैं इतनी तेज़ी से बाहर की तरफ भागी हूँ, और लॉक करके मैं गाड़ी में बैठ गई, और जो दरवाजे में रैक होती छोटी सी, मैंने उसमें उस ब्रश को रख दिया कि जब गाड़ी रुकेगी तो अपने हस्बैंड के जो सामान में उसमें ब्रश रख दूँगी। तो उसमें रख दिया, और कहने लगी, हम और मेरे हस्बैंड बातें करने लगी, और बात करने में मेरे हस्बैंड की नज़र अपने ब्रश पर जाती है। तो कहते हैं ये यहाँ पर क्यों पड़ा है? तो कहने लगी कि वो मैं भूल गई थी रखना। तो इस बात पर कहती कि इतनी बहस हुई हम लोगों में, इतनी बहस। कहती कि मेरे शौहर इतने मतलब कि अच्छे हैं, कभी भी हम लोगों में इतनी बहस नहीं होती है, ना वो छोटी छोटी बातों पर इतना गौर करते हैं। लेकिन उस दिन उनको पता नहीं क्या हुआ कि वो इतनी हम लोगों में बहस हुई कि हम लोग को घर वहाँ पर जाने के बजाय घर वापस आ गए, और हमारा जाना कैंसिल हो गया। और हमारे घर से मायके वाले हम फ़ोन कर रहे हैं, और मैंने बहाना बना दिया उन्हें। और नेक्स्ट डे था, मेरे हस्बैंड ने मुझसे इतनी माफ़ी मांगी, इतना कि बस मैंने उनसे एक सवाल किया कि आपको हुआ क्या था? तो कहते हैं मुझे खुद नहीं पता कि मुझे क्या हुआ था।
تو یہ جانا ہم لوگوں کا ٹرپ کینسل ہو گیا۔ پھر مجھے کچھ دن کے بعد یاد آیا کہ میری فرینڈ آئی تھی، اور میں نے اس سے پوچھا بھی اپنی خوشیوں میں، اپنی تیاریوں میں اس سے پوچھنا بھی بھول گئی کہ وہ اچانک سے اتنے ٹائم کے بعد وہ اچانک سے اس کا آنا ہوا۔ میں نے کچھ اس کا حال چال بھی نہیں پوچھا، اور کہتی کہ میں نے فون کیا اس کو کہ تم اس دن آئی تھی اور میں نے تم سے تمہارا حال چال بھی نہیں پوچھا۔ کہنے لگی کہ وہ میں اس لیے تمہارے گھر آئی تھی کہ میرے شوہر اور میرے میں لڑائی ہوئی تھی، اور میں تمہارے پاس اپنا دل ہلکا کرنے کے لیے آئی تھی، لیکن تمہارے اتنی خوشیوں میں تم اتنی مصروف تھی کہ میں نے اپنا جو غم تھا اس کو بتانا صحیح نہیں سمجھا۔ اور کہتی ہیں کہ اس دن سے مجھے یقین ہوا کہ دیکھیے وہ انسان کتنی تکلیف میں آیا لڑ کر، اور میں اس کے سامنے اپنی خوشیوں کا اظہار کر رہی ہوں، اسے اتنا تکلیف ہوئی، اور یہی نظر ہوتی ہے کہ وہ بس مایوس ہو کر وہاں سے چلی گئی، اور میری خوشیوں کو اتنا مطلب کہ دیکھا، اور دیکھ کر وہ اتنے ٹائم کبھی بھی باہر گھومنے نہیں گئی، اور میں اس کے سامنے اپنی خوشیوں کا بخان کر رہی۔ تو اس دن سے مجھے یقین ہو گیا کہ نظر لگتی ہے، نظر برحق ہے، اور وہ نظر لگتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نظر انسان کو قبر میں اور جانور کو ہانڈی میں پہنچا دیتی ہے۔ تو اس لیے ہمیں صبح شام جو نظر کے اذکار ہیں وہ کرتے رہنا چاہیے، کہ سب سے پہلے تو ہمیں آیت الکرسی پڑھنی چاہیے۔ آیت الکرسی کے ساتھ قل اعوذ برب الفلق اور ناس 3 بار ہمیں پڑھ کر دم کر کے اپنے بچوں پر صبح اور شام اس پر پانی پہ چاہے دم کر لیں، چاہے بچوں پر، اگر بچے نہیں ہیں تو پانی پر دم کر کے ان کو بعد میں پلا دیں، اور بچے ہیں تو ان کے اوپر دم کر دیں۔ تو یہ جو قل اعوذ برب الناس اور قل اعوذ برب الفلق ہے، اس کا شان نزول بھی یہی ہے کہ یہ جب نظر لگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو یہ اسی وقت یہ نازل ہوئی تھی قل اعوذ برب الفلق اور ناس، اور اس کا شان نزول بھی یہی ہے کہ نظر بس سے اور جادو کے اثر کو ختم کرنے کے لیے اس دعا کو پڑھا جاتا ہے۔ اور آیت الکرسی تو حفاظت کی ہے، تو یہ آپ صبح اور شام ضرور پڑھا کریں، اور میں ہر کسی کو یہ دعا بتاتی ہوں کہ یہ ضرور پڑھا کریں، چاہے آپ کھانا بھول جائیں، لیکن اپنے بچوں پر اور خود پر، اپنے گھر پر یہ دعا دم کرنا نہ بھولیں، کیونکہ نظر برحق ہے۔ جو چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے امتیوں کو بتا دیا، وہ چیز سمجھ لیجئے ہمارے لیے اس چیز پر مہر لگ گئی، وہ چیز اثر کرتی ہے انسان کے اوپر۔ کوئی چیز بھی انسان کی جان کو نہیں ختم کر سکتی، لیکن نظر ایسی ہے کہ وہ انسان کو قبر میں اور جانور کو ہانڈی میں پہنچا دیتی ہے۔ تو اس ذکر اذکار کو کتنا وقت لگے گا پڑھنے میں؟ کچھ ہی منٹ لگیں گے، اور آپ اپنے بچوں کی دیکھیں کس طرح سے حفاظت کر لیں گی کہ ان کو نظر بد، کہ انسان کتنا ٹائم پریشان رہتا ہے۔ اگر یہ دعائیں پڑھ لیں تو کتنی آسانی ہو جائے گی، اور یہ دعائیں ہم لوگوں کے لیے آسانی کا ذریعہ اللہ رب العزت نے جو قرآن میں آیتیں ہیں وہ ہم سب کے لیے، ہر آیت میں ہمارے لیے آسانی ہے۔ تو اس دعا کو پڑھیں اور اپنے بچوں کو حفاظت میں رکھیں۔ اور ایک اور دعا ہے، اگر اسے بھی اس دعا میں شامل کر لیں تو بہت، وہ بھی نظر کی ہی دعا ہے، لیکن قل اعوذ برب الفلق اور ناس تو اس کا شان نزول بھی یہی ہے کہ آپ نظر بد کے لیے اللہ رب العزت نے اسے اتارا ہے۔ تو آپ اپنے بچوں کے لیے آسانی کرتے رہیں، اور اس دعا کو اپنے بچوں کے لیے اور ان دعاؤں کو پڑھتے رہیں۔ اور ایک اور دعا ہے جسے آپ شامل کر لیں، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم۔ اس دعا کو بھی 3 بار اپنی ساری آیت الکرسی اور قل اعوذ برب الفلق اور ناس کے ساتھ آپ اس دعا کو بھی اپنی دعا میں شامل کر لیں، تو انشاءاللہ آپ کے بچے اور آپ خود، آپ
آپ کے گھر میں جتنے لوگ بھی ہیں آپ ان کے اوپر ان دعاؤں کو پڑھ کر دم کریں، اور اپنے صبح اور شام دیکھیں، جب آپ صبح پڑھیں گے تو اس کا اثر شام تک رہے گا، اور جب شام کو پڑھیں گے تو پوری رات ان کی حفاظت رہے گی۔ اور صبح فجر کے بعد اس دعا کو پڑھنی ہے، اور شام کو مغرب کے بعد پڑھنی ہے اس دعا کو۔ اور سب کے لیے آسانی کریں، اپنے آس پاس خوشیاں بانٹیں، خوش رہیں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ تو چاہتے ہیں فی الحال تو آپ سے اجازت، جزاک اللہ خیر۔